السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں عالوہ نیوز. تو ویری ویری بگ نیوز اینڈ سیل نیوز جو نکل کر سامنے آ چکی ہے. تو بہت ہی بڑی سیل بیٹھی ہے، بہت ہی بڑی چنک سے پیار دیتے ہیں. تو اس کی دیت کیسے ہوئی آج ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتانے والے ہیں. جی ہاں ناظرین، اس کی جو ہے کار ایکسیڈنٹ ہوا تھا بہت ہی برے طریقے سے، اور اس کار ایکسیڈنٹ کی وجہ سے بہت ہی بڑی سیل بیٹھی کی آج دیت ہو گئی. تو یہ ویڈیو ششم جی اور بہت ہی سوائے رکھنے کی، اور اس مزید دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن دبائیں، لائک کریں، کمنٹ کریں. تھینکس فار واچنگ.